शब है और आप 26वीं तकरीर समाप्त फरमा रहे हैं। अब यहां की बंदिशें तकरीरों की हद तक तो सिर्फ कल और परसों के लिए रह गई हैं और 29 को कुछ नजराने अकीदत पेश करने की कोशिश की जाएगी। बारगाह हजरत अबू तालिब भी मुझसे मुश्किल है कि और कितने अहम उमूर सूरह बनी इसराइल में रह जाते हैं, मगर आज की हद तक फिर एक मरतबा वाज़ेह कर दूं कि शराफत इंसान बंदगी है, कमाल इंसानियत इबादत है, मकसद खिलकत परस्तिश है उस एगानो एकता की जिसने खल्क किया है हम सब।
और अगर इबादत न हो, बंदगी न हो, परस्तिश न हो, तो फिर वो इंसानियत बाकी नहीं रहती है, बल्कि इंसान उसी तरह से जीता है जिस तरह से के अनआम जीते हैं, जिस तरह से के जानवर जीते हैं। बंदगी कमाल शराफत इंसान है, और बंदगी में भी वो बंदगी नहीं कि जिसको खुद आप पसंद करें, वो बंदगी शराफत इंसान है जो खुद मर्जी माबूद हो, यानी उसने ये हुक्म दिया हो कि इस तरह मुझको आवाज दी जाए, इस तरह मुझको पुकारा जाए, इस तरह से मेरी इबादत की जाए, तो फिर वो इबादत इबादत है। और नहीं, अगर आपने अपनी पसंद के तरीक़ाए इबादत को जारी रखा तो वो इबादत तो क्या, वो एक तरीक़ा शिर्क हो जाता है। वो एक सूरत शिर्क हो जाती है कि उसकी ख्वाहिश, उसका हुक्म यह था, और बंदे की ख्वाहिश यह थी, ख्वाहिशें टकराई और सूरत शिर्क पैदा हुई। इसलिए मासूम ने कहा, अल्लाह को अगर पुकारना भी हो तो उन्हीं नामों से पुकारो जो खुद अल्लाह ने जिन नामों को अपने लिए पसंद किया है, अपनी तरफ से किसी नाम का इजाफा न करो। और दुआ में भी यही तय पाया कि वही दुआ करो जो आपके पास मंसूस बनकर आए, नस कतई के साथ आए, ताकि वाकई नूरानियत पैदा हो। हल्लाल मुश्किलात मौलाए मंजिल दुआ पर हैं, ये दुआ मंसूस है, अल्लाहुम्मा नव्विर ज़ाहिरी बताओतिक, परवरदिगार मेरे जाहिर को पुरनूर कर तेरी इबादत से, वो बातिनी बे मोहब्बतिक, और मेरे बातिन को पुरनूर कर तेरी मोहब्बत से, वह सिर्री ले दवाओं में इत्तेसाल हजरत, और मेरे विजदान को, मेरी हकीकत हयात को मुनव्वर कर दे कि मैं आने वाहिद के लिए फिर तेरी बारगाह से जुदा ना हो सकूं। दवाओं में इत्तेसाल हजरत, अल्लाहुम्म अजअल बसरी नूरा वो कल्बी नूरा वो जवारे ही नूरा, परवरदिगार मेरी आंखों को नूर बना दे, मेरे कान को नूर बना दे, मेरे जवारे हो आजा को नूर बना दे, मेरे दिल को नूर बना दे। ये तलब नूर और मकाम विलायत। एक और मकाम पे अर्ज कर रहे हैं कि इलाही हबली कमाल अल इनकता इलैक, ये मफातीह में आमाल शाबान में यह दुआ है, इलाही हबली कमाल अल इनकता इलैक, मेरे परवरदिगार मुझे अता कर कमाल इनकता,
कि सबसे कट कर मैं तेरा हो जाऊं। नारे हादी, नारे हादी, इलाही हबली कमाल अल इनकता इलै कमाल इनकता, कुरान में तबत्तुल है और इसी से बतूल है कि जो सबसे कट कर एक ही की हो जाए। इलाही हबली कमाल अल इनकता इलैक अनिर अबसारा कुलूबना बिजियाए नजरहा इलैक, और परवरदिगार मेरे दिल की आंखों को इतना नूर दे के तेरी बारगाह कुछ तक ये दिल की आंखें पहुंचे। हत्ता तुखरक अबसार अल-कुलूब हुजुबन नूर, यहां तक हो जाए मेरे मालिक कि ये दिल की आंखें नूर के हिजाब को चाक करते हुए तेरी बारगाह तक पहुंचे। देखा आपने हजार जज्ब व तसव्वुफ इस मंजिल विलायत पर कुर्बान है, सदके है कि पा नहीं सकते हैं इन गवामिज व हकाइक को कि मौला ने किस अंदाज में दुआ की है। दुआ तलब है, दुआ तलब है, दुआ सलात है, दुआ बंदगी है, दुआ शराफत इंसान है, और बगैर उसके इंसान की जिंदगी काबिल जिक्र ही नहीं है। सिलसिले कलाम में अर्ज कर रहा था कि कोई नबी ऐसा नहीं गुजरा जिस पर नमाज को वाजिब न किया गया, और नमाज की सूरतें भी बतला दी गईं कि कहीं रुकू का जिक्र है, कहीं सुजूद का जिक्र है, वरकई मार राकईन रुकू करने वालों के साथ रुकू करो, कहीं वसजुदी सजदा करो, कहीं वक्नोती कुनूत पढ़ो, कुमुल्लाही कानतीन अल्लाह के लिए खड़े हो कुनूत के आलम। इस आए वाफी हिदाया की तस्रीह के बाद वो मकातिब फिकी जो अपनी नमाजों में खुनूत को मुनासिब नहीं समझते, वो गौर करें कि इस आए वाफी हिदाया के और क्या माने हैं। वकूमु लिल्लाही कियाम करो अल्लाह के लिए इस आलम में कि तुम खुनूत कर रहे हो, रुजू कर रहे हो। तो इस तरह से इमाम अहमद इब्न हम्बल और इमाम शाफी रहमतुल्लाही अलैहिमा और फिरक़े अदलिये इमामिया ने कुनूत को नमाज में जरूरी जाना, लेकिन इमाम मालिक और इमाम आजम हजरत अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने कुनूत को जायज नहीं रखा। इसकी एक अजीब और गरीब वजह शायद ये हो, क्योंकि इतने बड़े उलमा कलाम मजीद की आयत की मुखालिफत तो नहीं कर सकते, मगर चूंकि नस सरीह के मुकाबिल में इनको फतवा देना था, उसकी वजह यह थी कि जिस दौर में ये उलमा आए थे यानी इमाम मालिक और इमाम आजम, ये दोनों सीनियर हैं, ये दोनों पहले हैं। इमाम शाफी उनके मरने के बाद हैं, फिर उनके बाद इमाम अहमद इबन हम्बल हैं, यानी ये दोनों जो बाद में आए हैं वो उमर इबन अब्दुल अजीज के बाद आए हैं, जिसने मना किया है कि कुनूत में अली को बुरा न कहना। तो मुमकिन है इमाम आजम की नजर इस पे गई हो कि जिस कुनूत में अली को बुरा कहा जा रहा हो उसी को रोक दो,
उसी को रोक दो। तो मैं समझता हूँ कि नेक नियति के साथ उन्होंने खुनूत को रोका, नेक नियति के साथ फतवा दिया, और इमाम मालिक भी यही कर सकते थे। और इमाम मालिक तो मदीने के हैं, उनको मालूम है कि रसूल खुनूत पढ़ते थे और तवील खुनूत पढ़ते थे। मगर ये कि बाद में दौर इमाम शाफी का आया 150 के बाद, यानी जब ये उमर इब्न अब्दुल अजीज ने ऐलान कर दिया था और उसके बाद ताकतें बदल गई थी, बनी अब्बास की हुकूमत आ गई थी, तो उन्होंने कहा नहीं, खुनूत के बगैर नमाज नहीं, खुनूत के साथ नमाज। तो इस तरह से वो कौन सा हुक्म है नमाज का कि जो अंबियाए मा सबक के लिए ना आया हो, या बाद के हालात के एतबार से हमारे नबी पर जो अहकाम ना आए हो, वो सारे अहकाम हमारे पास मौजूद, सारे अहकाम हमारे पास मौजूद। इसलिए नमाज, हज, ज़कात, जहाद, सियाम, ये सब अहकाम अंबियाए मासबक के पास भी आ चुके हैं। कुतिब अलैकुम सियाम कमा कुतिब अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, नमाज को तुम, रोजे को तुम पर इसी तरह वाजिब किया जैसा तुमसे गुज़िश्तगान पर, तुम्हारे पहले आने वालों पर हमने रोजे को वाजिब किया था। नमाज के लिए आप आयत सुन चुके हैं कि जहां बाज़ाब्ता तौर पर सारे अंबिया का तस्करा किया गया और ये कहा गया कि मिन ज़ुर्रियत आदम व मिम्मन हमल्ला मा नूहिन व मिन ज़ुर्रियत इब्राहीम व इस्माइला, और फिर उसके बाद ये वो लोग हैं कि जिन्होंने आयात इलाही की तिलावत की, रोते रोते सजदे किए। हमने सबको हुक्म दिया, हमने सबको हुक्म दिया कि वह नमाज को कायम करें और ज़कात दें। ईसा के मुतालिक आपने कल आयत सुन ली कि हज़रत ईसा ने कहा औसानी बिस्सलाती व ज़कती मादुम तो हैया, मुझे वसीयत की गई, मुझे हुक्म दिया गया कि मैं नमाज पढ़ूं और ज़कात दूं जब तक मैं जिंदा हूं। तो यह काम थे, मगर सिर्फ इतना है कि मुमकिन है ज़कात का निसाब उस वक्त कुछ और हो, मुमकिन है नमाज की रकातें उस वक्त कुछ और हों, आपके लिए मुमकिन है कुछ रियायत हुई हो। और आहिस्ता आहिस्ता इस तरह से जब दीन की तकमील तक सारे अहकाम मुकम्मल हो गए, तो इसी तरह से नमाज, रोजे, हज, ज़कात, जहाद के अहकाम को भी मुकम्मल कर दिया गया। इस सिलसिले में एक अमर जिसकी वजाहत शुरू होने न पाई थी कि वह खत्म हो गया कल, वो एक अमर है और उसी की तरफ तवज्जो चाहता हूं। वस्तईनू बिस्सब्र वस्सला, मदद मांगो, इस्तेआनत करो सब्र व सलात से। इस्तेआनत यानी एआनत, तलब करना, मदद मांगो सब्र व सलात से। वइन्नहा लकबीरतुन इल्ला अलल खाशईन, मगर ये अमर बड़ा गरा है, सिर्फ उन लोगों पर गरा नहीं है जो खुजू व खुशू रखते हैं। अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास ने रिवायत की और अम्मार यासिर ने रिवायत की कि इस आयत में खाशईन से मुराद दो हस्तियां हैं, एक मोहम्मद, दूसरे अली। ये गायतुल मराम की इबारत है, मगर मेरी मंजिल कुछ और आगे है, जहां एक लफ्ज पर और एक अहम हकीकत पर गौर फिक्र की जरूरत है। मदद मांगो, सब्र से मदद मांगो, सलात से मदद मांगो। तो ये वस्तईनु बिस्सब्री वस्सलात मजाज है या हकीकत? मजाज है तो साबित करना पड़ेगा कि सूरत मजाज क्या है, कि नमाज और सब्र के पर्दे में क्या है। अगर मजाज है तो ये साबित करना पड़ेगा कि सब्र और सलात के पर्दे में क्या है, और अगर हकीकत है तो फिर क्या यूं कह सकते हैं कि आए सब्र
اے سلات نماز ختم کر کے ظہر عصر کی مغرب عشاء کی آپ یہ کہہ سکتے ہیں نماز مجھے بچا لے، ہم نے تو کسی کو اس طرح سے کہتے ہوئے نہیں سنا. یا یہ کہ مدد مانگنے کے معنی کچھ بدلے ہوئے ہیں کہ مدد مانگو استعانت کرو، یعنی اپنی حقیقت کو بدلو، اپنی کیفیت باطنی کو بدلو، تیری دعا ہے کہ پوری ہو آرزو تیری، میری دعا ہے تیری آرزو بدل جائے، یہ مطلب ہے کہ خود آرزو بدل جائے. تو اس منزل پر اس آئے واقعی دایا کے سلسلے میں بڑے طویل مباحث مفسرین نے کیے. یہ سورہ بقرہ کی آیت ہے دوسرے سورے کی، اور دو مقام پر یہ آئے واقعی دایا ہے اسی سورے میں کہ صبر و صلات سے مدد مانگو. صبر کی تعویل کرتے ہوئے علماء نے کہا صبر ہوا صوم، صبر روزہ ہے. اب لیجئے صوم و صلات سے مدد مانگو، صوم و صلات. صوم کی توجیہ کرتے ہوئے علماء نے کہا کہ الصوم روزہ وہ حقیقت رسالت ہے. یہ بھی ٹھیک ہے کہ اگر حقیقت رسالت ہے تو مدد مانگو صوم سے یا حقیقت رسالت سے کہ اللہ کے رسول آپ کے طفیل میں میری بندگی سنبھل جائے. ممکن ہے، ٹھیک ہے، بہت. مگر جہاں صلات کی گفتگو آئی ہے وہاں تھوڑی سی حیرت ہے. ابو سلت حروی بیان کرتا ہے کہ مرو میں زمانے قیام خراسان میں علی ابن موسیٰ رضا صلوات اللہ وسلامہ علیہ سے کسی نے امامت کی تعریف پوچھی. آپ نے امامت کی تعریف کی، طویل خطبہ دیا، اور اس خطبے میں ارشاد فرمایا الامامہ هو اس الاسلام النامی و فرعه السامی. اسلام جو نمو پذیر ہے اس کی جڑ امامت ہے. نمو پذیر امامت، اسلام کی جڑ امامت ہے. وہ فرع السامی اور اس کی پھیلنے والی شاخ ہے جو سب پر سایہ کنا ہے. وبالامامہ، یہ امام رضا کے ارشادات، وبالامامہ تمام الصلات والزکات والجہاد، اور امام ہی سے نماز بھی پوری ہوتی ہے، زکات بھی پوری ہوتی ہے، جہاد بھی پورا ہوتا ہے امام رضا سے. اس کے بعد ایک اور کتاب ہے، اور اس کتاب میں بہت ہی عجیب منزل پہ پہنچ کر سلمان و جندب جندب پکارتے ہیں حضرت ابو ذر کو، اور جان پہچان کے لوگ، نزدیک کے دوست احباب ان کو جندب پکارتے ہیں، کہ جس سے اخلاص معلوم ہو. یہ دونوں حاضر ہیں امیر المومنین کے پاس، اور ایک مرتبہ سلمان و جندب دونوں نے کہا کہ آپ کی معرفت نورانیت کے ساتھ کیا ہے. علی سے پوچھا کہ آپ کی معرفت نورانیت کے ساتھ کیا ہے، ارشاد میں یا سلمان و یا جندب معرفتی بن نورانیہ معرفت اللہ. اے سلمان و اے جندب، میری معرفت نورانیت کے ساتھ اللہ کی معرفت. ومن اقام ولایتی اقام الصلاۃ، اور جس نے میری محبت کو قائم کیا اس نے نماز کو قائم کیا. دیکھیے غلط فہمیاں نہ ہوں، اب جیسے جیسے ہم آگے بڑھتے جائیں گے پریشانیاں اور دشواریاں پیدا ہوں گی، مگر پھر یہیں سے میں ایک جملہ معترضہ کے ساتھ
آپ پر واضح کر دوں کہ میری ولایت کو جس نے قائم کیا اس نے نماز کو قائم کیا، نماز کو قائم یعنی اس کے معنی یہ نہیں ہے، یہ نہیں ہے کہ صرف محبت ہی محبت، نماز نہیں، ضرورت نہیں ہے نماز کی، یہ نہیں کہا ہے، کہا یہ ہے کہ جس نے میری ولایت کو قائم کیا اس نے نماز کو قائم کیا. اور اگر میں کسی شہید کو یہ کہوں کہ اشہد انک قد اقمت الصلاۃ، میں گواہی دیتا ہوں کہ تو نے نماز کو قائم کیا، تو اس کے معنی یہ کہ اس نے ولایت علی کو قائم کیا ہے. من اقام یا سلمان یا جندب من اقام ولایتی فقد اقام الصلاۃ، اس نے نماز کو. اور اس کے بعد وہ مشہور خطبہ امیر المومنین کا کہ جس کو خطبۃ البیان کہتے ہیں، کہ جس کے متعلق علماء عامہ نے بھی مختلف مقامات پر اس کے بعض اقتباسات کی تشریح کی ہے، اور علماء عرفا نے تو پورے پورے خطبے کو بیان کیا اور تشریح کی. ایک مقام پر اسی خطبے کے دوران، جس مقام پہ کہا انا النبؤ العظیم، انا الصراط المستقیم، انا العلی العظیم، اور اسی طرح سے بے اختیار کہا انا صلاۃ المومن، مومن کی نماز میں ہوں. ایک اور درجہ بڑھ گیا، وہاں یہ تھا جس نے ولایت کو میری قائم کیا اس نے نماز کو قائم کیا، اب یہ کہتے ہیں مومن کی نماز میں ہوں. تو کیا مومن ابھینی کی صورت دیکھتا رہے، مومن کیا ابھینی کا ذکر کرتا رہے، مومن ابھینی کی یاد میں ڈوبا رہے، نماز نہ پڑھے؟ نہیں، اس کی یہ معنی نہیں ہے. اس کے معنی یہ ہے کہ وہ جو میری محبت میں مبتلا ہے، وہ جان رہا ہے، وہ جان رہا ہے کہ نماز اور علی ساتھ ساتھ ہیں. اب یہ سب چیزوں کے بعد آخری تفسیر، الصبر ہوا رسول اللہ، الصلاۃ ہوا علی ابن ابی طالب. اب اس طرح سے یا رسول اللہ بھی جائز ہے، یا علی بھی جائز ہے. واستعینوا بالصبر والصلاۃ، مدد مانگو صبر سے اور صلاۃ. مگر یہ مشکل ہے، بہت مشکل ہے، آسان کام نہیں ہے. وہ تو پہلے یا پہ ہی گھبراتے ہیں، مدد کیا مانگیں. وہ ان کو یہ حرف ندا پریشان کر رہا ہے کہ آپ نے کس کو آواز دے دی، وہ تو نظر نہیں آتے. یہاں نگاہوں کا یہ عالم ہے کہ میں نے آغاز ہی کیا تھا، پروردگار ہماری آنکھوں کو نور عطا کر، نور عطا کر. تو جہاں نور نہیں ہے وہاں آنکھیں دیوار پہ رکتی ہیں، وہاں آنکھیں حد زمان و مکان پہ رکتی ہیں، آنکھیں توقیت کو ڈھونڈتی ہیں کہ وقت ختم ہوا، آنکھیں بند ہو گئیں. نہیں، جہاں آنکھوں میں نور آیا، جہاں دل میں روشنی پیدا ہوئی اور دل کی آنکھوں نے دیکھا، اور جہاں دل کی آنکھوں نے حجاب نور کو چاک کیا اور دوام اتصال حضرت تک پہنچنے کی کوشش کی اور دائمی اتصال پایا، وہاں یا کہہ کر کسی کو آواز دینا، وہ خود بخود انسان کے لیے آسان ہو جاتا ہے، خود بخود آسان ہو جاتا ہے. کس مقام محویت پر غالب نے کہہ دیا تھا، یا رب زی یا علی نشناسم قلندرم. کوئی یا رب کہے میں یا علی کہتا ہوں، مجھے دونوں میں کوئی فرق نظر ہی نہیں آ رہا. یا رب یا علی نشناسم قلندرم، ایک محض
آب گینا ہو ساغر برابرم، ایک ہی میں ہے، وہ آب گینے سے آئے یا ساغر سے آئے، ایک ہی میں ہے، یا رب یا علی نشنا سم قلندرم، یا رب کہو یا علی کہو، بہرحال یہ غالب کا نقطہ نگاہ ہے. اب وہ ظاہر ہے وہ اپنے آپ کو تو منصور فرقہ علی اللہ ہی امنم کہتے ہیں، ہم کہاں تک ان کے پیچھے جائیں اور کیسے ان کے لیے یہ طے کریں کہ وہ حق پر تھے. مگر قرآن کی آیتیں جہاں تک زیر بحث ہیں اور نصوص معصوم جہاں تک زیر بحث ہیں، وہاں یہی طے پایا کہ ان کی محبت کے بغیر نماز نہیں ہے. یہ خلاصہ، ان کی محبت کے بغیر نماز نہیں ہے. اور اب پڑھے جائیے نماز پہ نماز، ساری رات عبادت کی، دس بیس رکعت کی کیا بات ہے، ساری رات کھڑے ہو جائے، مگر دل جو خالی ہے، دل جو خالی ہے اس کو کیا کیجئے گا؟ اس واسطے کہ جہاں بے بصیرت نماز پڑھتا ہے، بے بصیرت نماز پڑھتا ہے، وہاں صحیح معنی میں عقل سے دور ہو کے پڑھتا ہے. عقل سے دور ہو کے پڑھتا ہے اور بے عقل پر نماز ہے ہی نہیں. نماز، روزہ، حج، زکات، جہاد سب عقل کے ساتھ ہے، سب عقل کے ساتھ ہے. وہ اول ما خلق اللہ العقل، سب سے پہلے خدا نے عقل کو پیدا کیا. اول ما خلق اللہ نوری، سب سے پہلے خدا نے میں نے نور کو پیدا کیا. النور هو العقل، وہ نور عقل ہے. دو حصے ہو تو ایک نور ہے، چودہ حصے ہو تو ایک عقل ہے. اس کے چودہ حصے ہو جائیں نور کے تو عقل ایک ہی ہے، ایک ہی ہے. اس عقل کے ساتھ بندگی چاہیے. عقل کی تعریف کی گئی، اور جہاں تک آپ نے مجھے سنا ہے مختلف مقامات پہ، راوی نے پوچھا ہے کہ فرزند رسول عقل کی تعریف کیجئے، ارشاد فرمایا العقل ما عبید به الرحمن وقت سبا به الجنان. عقل وہی ہے جس سے رحمان کی بندگی کی جائے، جس سے ابدی نعمتوں کا اکتساب کیا جائے، اس کو عقل کہتے ہیں. تو معصوم کے پاس عقل کے معنی یہ ہے کہ عقل کے ساتھ بندگی ہو، عقل کے ساتھ بندگی ہو. اصول کافی میں یہ واقعہ موجود ہے، اصول کافی میں لطیفہ نہیں ہے، اصول کافی میں معصوم فرماتے ہیں کہ موسیٰ ایک طرف سے گزرے اور ایک شخص کو بندگی کے عالم میں مہ ہو پائے، کھڑے ہو گئے. موسیٰ نبی تھے، ظاہر ہے کہ عبدیت نے اونس پیدا کیا. ذرا سی فرصت پائی تو کہا کہ تم کون ہو؟ کہا میں موسیٰ ہوں. کہاں سنا ہے؟ نام سنا ہے، نام سنا ہے. مجھے فرصت نہیں ہے، فرصت نہیں ہے، بندگی میں مصروف. تو موسیٰ نے کہا میں جا رہا ہوں وادگاہ پر، میقات پر، کوئی تمنا ہے؟ کا موسیٰ چالیس برس ہو گئے دعا کرتے کرتے، دعا قبول نہیں ہوئی، دعا قبول نہیں. موسیٰ آئے وادگاہ پر اور کہا پروردگار تیرے بندے نے چالیس سال تجھے پکارا ہے اور اس طرح کا پکارنے والا بندہ دعا قبول نہیں ہوتا. حکم موسیٰ واپس جاؤ اس کے پاس، کچھ وقت اس کے ساتھ گزارو تاکہ اس کا جواب ملے. موسیٰ آئے وہیں کچھ رک گئے، جب اس کو فرصت ملی
وہ آیا اور کہا موسیٰ کیسے یہ مقام پسند آیا؟ تو کہنے لگے ہاں مقام بہت اچھا ہے اور خصوصاً سبزہ بہت ہے. کہا موسیٰ اسی سبزے کے لیے تو دعا کر رہا تھا کہ خداوند عالم اگر اپنے گدھے کو بھیجتا جس کے وہ سواری کرتا ہے تو وہ آ کے یہ گھاس کھا سکتا تھا اور اس کے لیے اچھی غذا فراہم ہو سکتی تھی. تو موسیٰ نے توبہ کی کہا پروردگار سچ ہے یہ بغیر عقل کے عبادت کر رہا ہے, یہ اتنا بھی نہیں جانتا کہ تیرے لیے سواری لازم ہے یا نہیں ہے. ساری زندگی اس کی گزر گئی اب بھی یہ سمجھتا ہے کہ تجھے سواری کی ضرورت ہے, تو آتا اور جاتا ہے. کہا مالک میں معافی چاہتا ہوں. ارشاد ہوا عقل وہ ہے ما عبیدہ بہ الرحمان وقتوں سے باب الجنان, عقل ہی سے رحمان کی عبادت کی جاتی ہے. اب رات بھر اگر کوئی بندگی کرے اور عقل نہ ہو عقل نہ ہو تو ظاہر ہے کہ سجدوں کے نشان بھی ہوں گے اور چہرے پر بندگی کی یبوست بھی ہوگی. آپ اس اصطلاح کو سمجھ رہے ہیں, مسجد سے نکلنے والے جب بہت زیادہ نماز پڑھ کے نکلتے ہیں تو چہرے پر ایک یبوست پیدا ہو جاتی ہے, ایک قسم کا غصہ پیدا ہو جاتا ہے. یعنی وہ کسی کی پرواہ نہیں کرتے, ہم تو اللہ کی بندگی کرتے آ رہے ہیں. حالانکہ کمال بندگی کا لازمی نتیجہ یہ ہے کہ اخلاق انتہائی کمال پہ پہنچ جائے. ارے جس کی معرفت سے تم نے عبادت کی وہ اپنی رسالت کی وجہ یہ نہیں بتلاتا کہ شریعت کی تکمیل کے لیے آیا ہوں. وہ کہہ رہا ہے بوئس تو لے اتم میں مکارم الاخلاق, میں مبعوث ہوا ہوں کہ اخلاق کو درجہ کمال پہ پہنچاؤں. آپ نے چار سجدے کیا کر لیے, آپ کے پیشانی کی شکن ہی نہیں مٹتی, ابرو کے بل ہی نہیں مٹتے. جس سے بات کرتے ہیں تو اس نے تبختر سے بات کرتے ہیں کہ جیسے واقعی اللہ پہ بڑا احسان کر دیا ہے. طبیعت میں اتنا اسی واسطے ایک خاص لفظ قرآن میں آیا ہے عبوسن قم تریرا. بہرحال عقل کے ساتھ عبادت, عقل نہیں ہے عبادت نہیں ہے. آج بھی ظاہر ہے شب نزول قرآن شب قدر ہمارے پاس بھی تذکرہ ہے, ہمارے پاس بھی اعمال ہیں. ظاہر عالم اسلام مصروف ہے اور فکر میں ہوں گے کہ اس رات کو کس قدر کے ساتھ بسر کیا جائے. لیکن میری گزارش یہ ہے کہ یہ رات اور ہر رات اب جو بھی وقت باقی ہے اس کو بندگی میں معبود کی صرف کیا جائے بشرطے کے عقل ہو, بشرطے کے عقل, اور وہ عقل مظہر ولایت بنے, ولایت کی مظہر ہو, ولایت کو ظاہر کرنے والی ہو, مظہر نہیں مظہر ولایت ہو. کہ جہاں عقل بتلائے کہ ہم اتنی قربت تامہ رکھتے ہیں ولایت سے, کیونکہ ولایت نے بھی اعلان کیا ہے کہ ہم عقل ہیں. تو مومن کی عقل ہمیشہ عقل ولایت سے قریب تر رہتی ہے. اسی لیے کہا گیا اتقوا بفراست المومن فانه ينظر من نور اللہ, مومن کی فراست سے ڈرو یہ اللہ کے نور سے دیکھتا ہے. بس زیادہ زحمت نہیں دوں گا, صرف یہ باتیں اہم تھیں. خطبہ افتخار, خطبۃ البیان, بصائر الدرجات, انوار الابصار, بحر المعارف اور اصول کافی, جن کتابوں کے میں نے حوالے دیے, ان سب کے مباحث کا ایک ہی نتیجہ ہے, وہ یہ کہ بندگی اپنی مرضی سے نہ ہو, اس کی مرضی سے. اس کی مرضی یہ ہے کہ بندگی کے یہ اوقات ہیں تو انہی اوقات پہ بندگی ہو, انہی اوقات پر بندگی ہو. صبح کی نماز ظہر کو نہ پڑھیں, ظہر کی نماز رات کے 12 بجے نہ پڑھیں, یا ساری نمازوں کو ملا کے سونے سے پہلے نہ پڑھیں. تو دن بھر مصروف تھے اب پڑھیں گے, یہ کسی اور کے لیے چھوڑ دیجئے, آپ کے لیے تو جائز نہیں ہے. تو اب اس طرح سے
جب آپ نے دیکھا کہ اوقات ہر نماز کے لیے معین، نصاب زکات کے لیے معین، دن ماہ سیام کے معین، جہاد کے احکام معین ہیں، اذن امام سے لے کر آخر احکام اسیری تک ہر شے بندگی کی حدود میں ہے، الا ولایت، یعنی محبت کی نہ حد ہے، نہ وقت ہے، نہ صبح ہے، نہ سحر ہے، نہ شام ہے، نہ ظہر ہے، نہ مغرب ہے، نہ عشاء ہے، ہر ایک وقت کے لیے واجب ہے، تو ہر نماز کے ساتھ لگی رہے۔ زکات کے ساتھ رہے، جہاد کے ساتھ رہے، اور اسی واسطے اسی محبت کو کہا معرفت امام لازم ہے، معرفت امام کے بغیر کچھ نہیں۔ تو اب آپ آخری منزل پر سمجھ گئے، کوئی عبادت بغیر قید وقت نہیں ہے، کوئی عبادت بغیر قید وقت نہیں ہے، الا مودت کے، مودت کا کوئی وقت نہیں ہے، مودت وہ ہے جو فطرت کے ساتھ ہے، فطرت کے ساتھ سو رہا ہے تو مودت ہے، اس لیے کہ خواب میں بھی وہی ہے، جاگ رہا ہے تو مودت ہے، طفلی، جوانی، ضعیفی، سب مودت کے ساتھ، نہیں قبر میں ہے، قبر میں عمل سب ختم ہو گئے، الدنیا عمل ولا حساب، والآخرہ حساب ولا عمل، دنیا عمل ہے حساب نہیں ہے، آخرت حساب ہے عمل نہیں ہے، قبر پت میں پہنچے کا روکو روکو، اس کے عمل کو روکو، خط فاصل پڑ جاتا ہے کہ یہاں تک، یہاں تک، مگر سوائے ایک امر کے، کہ آ کے منکر نکیر نے پوچھا تو کون ہے، اور مودت نے جھنجوڑا، مودت نے جھنجوڑا، جواب کیوں نہیں دیتا، بتلا دے تو کون ہے، تو کون ہے، تو وہ ان تمام سوالات کا جواب نہیں دیتا، رب کون ہے اور نبی کون ہے اور کتاب کیا ہے اور قبلہ کیا ہے، وہ صرف ایک جواب دیتا ہے کہ میں اس کا ہوں، میں اس کا ہوں، اور اس کے ساتھ ہی وہ یہ محسوس کر لیتے ہیں کہ ہاں یہ ہے۔ تو ایسے موقع پہ آپ کے ائمہ فرماتے ہیں کہ عمل تو رک جاتا ہے قبر تک، مگر مودت بعد موت سات مقام پہ کام آتی ہے، قبر میں سوال منکر و نکیر کے بعد، قبر سے اٹھائے جائیں گے جب محبت کام آئے، نفخ سور کے وقت محبت گھبراہٹ پیدا نہ ہونے دے گی، دنیا چیخ اٹھے گی الا من شاء اللہ، مگر یہ کہ جس کے لیے خدا چاہے، پھر اس کے بعد فضائے اکبر، قیامت کی ہراسانی، مودت رکھنے والے کو قیامت کی ہر یہ ہراسانی اور پریشانی نہیں ہے، لا یحزنہم الفزع الاکبر، دیکھ رہے ہیں، ان الذین سبقت لهم من الحسنی، جن کو ہماری طرف سے حسنا بڑھ کے گھیر لے، میں لفظ کو تکرار سے پھر آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، ان الذین سبقت لهم من الحسنی اولئک عنہا مبعدون، جس کو ہماری طرف سے حسنا گھیر لے، یہ حسنا کیا چیز ہے، آئے مودت نے بتلایا، قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربا ومن یقترف حسنۃ نزد له فیہا حسنا، یہ سورۃ
سورہ شورا کی آیت ہے, ابھی آیت مکمل نہیں ہوئی, اس کے بعد پھر ایک اور ٹکڑا ہے. تو جس کو معدت ہے وہ نیکی کماتا ہے, جو نیکی کماتا ہے ہم اس کی نیکیوں میں اور اضافہ کر کے حسنا بنا دیتے ہیں. اور ارشاد ہوا جس کو بڑھ کے حسنا ہماری طرف سے نیکیاں گھیر لیں تو وہ شور محشر سے دور, شور محشر سے دور ہے. وہاں ابھی محبت کا عمل, میزان میں محبت کا عمل, میزان میں کام آئی. آراف کی بلندیوں پر کوئی ٹٹول رہا ہے, یعرفون کلا بسیماہم, کہ پیشانیوں کو دیکھ کے پہچانیں گے, مودت کام آئے گی. اور اس کے بعد آخری منزل جب قسیم جنت و نار کھڑے ہوگا اور آواز دے گا جہنم کو, خذی ھذا ھذا عدوی. نہیں, کسی کتاب میں یہ نہیں بتلایا کہ خالدین فیہا ابدا, جنت میں رہیں گے تو بندگی کیا ہوگی. اب صورت بندگی اپنے عروج پہ جا کے فقط مودت ہے. تو یہاں تو آپ گھبرا گئے کہ بولنے والے کا یہ مفہوم تو نہیں ہے کہ فقط مودت. تو میں توبہ کرتا ہوں, نہیں مودت, نہیں نماز, مگر جنت میں فقط مودت. خداوند عالم بھکت محمد و آل محمد آپ سب کو صحت و عافیت سے رکھے. پروردگار واسطہ محمد و آل محمد کا مملکت پاکستان کی حفاظت فرمائے, توجیل فرمائے.